کیا کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ گھر کا کوئی فرد رات کو سوتے ہوئے اتنے زور سے خراٹے لے کہ تمام فیملی ممبر ڈسٹرب ہوں، ان کی نیندیں خراب ہوں؟ یا اس سے زیادہ جو سیریس بات یہ ہے کہ کبھی اس طرح ہوتا ہے آپ کے ساتھ یا آپ کے گھر کا کوئی فرد خراٹے لیتے لیتے اس کی سانس رک جائے اور اٹھ کے بیٹھ جائے؟ میرا نام ڈاکٹر طارق الوی ہے اور میں کنسلٹنٹ ENT سرجری کراچی کے مختلف ہاسپٹلس میں کام کر رہا ہوں۔ میرا جو بات کرنے کا مقصد ہے اسے ہم اردو میں خراٹے اور انگلش میں سنورنگ کہتے ہیں۔ اس کی وجہ بہت معمولی وجہ سے لے کے یہ بہت سیریس کنسیکوینسز کے ہو سکتے ہیں۔ خراٹے آپ کو بچوں میں بھی ملتے ہیں، بڑوں میں بھی ملتے ہیں۔ میں آپ کو بہت مختصر ان کے بارے میں بتاؤں گا تاکہ آپ کو اس سے آگاہی ہو، اور آپ کے اگر وہ چیزیں پائی جاتی ہیں جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو یقیناً آپ کو اپنے فزیشین سے رابطہ کرنا چاہیے تاکہ اس کا جو بھی بہتر علاج ہو سکتا ہے وہ آپ کر پائیں۔ چھوٹے بچے جو خراٹے لیتے ہیں عموماً ان میں ناک کی پچھلی طرف گوشت کا بڑھ جانا ہوتا ہے، جس میں کچھ غدود ہوتے ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں۔ ایسے بچے رات میں سوتے ہوئے خراٹے لیتے ہیں اور منہ کھول کے سوتے ہیں۔ اگر ان بچوں کا بروقت علاج کر لیا جائے تو پھر بچے مکمل طور پہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور اگر علاج نہ کیا جائے اور بچوں کی عمر بڑھتی رہے تو وقت کے ساتھ ساتھ نہ صرف ان کے چہرے میں تبدیلیاں آنا شروع ہوتی ہیں، ان کے دانتوں میں تبدیلیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور ایک پرسنالٹی اس کی خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔